हेलो गाइस, हमने एक नॉवल स्टार्ट किया था फाइव सर्वाइव जो कि लिखा है हॉली जैक्सन ने, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इसका चैप्टर 12। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई तो काइंडली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ओलिवर ने सबसे पहले चीज़ें रखनी शुरू की। बेशक उसने एक छोटी फर्स्ट एड किट रखी। रेड ने अंदाज़ा लगाया कि ये शायद रीना ने पैक की होगी, और एक हेडलैम्प जिसके साथ कुछ एक्स्ट्रा बैटरीज थी। मैडी आगे बढ़ी और अपनी सिजर्स और स्कॉच टेप उसी जमा शुदा चीजों के साथ रख दी। साइमन खाली हाथों किचन में वापस आया, जैसे रेड, लेकिन वो वहां रुक गया और एक ड्रॉअर खोला। मुझे पता था कि यहीं कहीं होगी, उसने कहा जैसे ही कटलरी की आवाज हुई और मेटल के मेटल पर घिसने का साउंड आया। जब उसने हाथ बाहर निकाला, ब्लैक हैंडल वाले किचन नाइफ को मजबूती से पकड़े हुए था। वो तेज थी और उसकी सेरेटेड एज हल्की लाइट में चमक रही थी। चेकॉव्स नाइफ्स, साइमन ने डार्क मुस्कुराहट के साथ कहा जब उसने वो नाइफ डाइनिंग टेबल पर रखी। हाँ, ओलिवर ने कहा। छोड़ो, ये थिएटर की बात है, साइमन बोला। पीछे से जोर से आवाज आई। ऑर्थर अपने बंक से मैट्रेस निकाल रहा था, उसे नीचे खींचते हुए, और उसका एक बाजू उसने उसके नीचे दबा लिया और उसकी ग्लासेस टेढ़ी हो गई थी। रेड ने उसे थम्स अप दिया और ऑर्थर ने उसे फ्री हाथ से उसे वापस थम्स अप दिया। क्या किसी ने मेरी तकीला खोल ली? ओलिवर ने कहा जब वो काउंटर पर रखे अपने बैकपैक को चेक कर रहा था। एक और मिस्ट्री हल करनी है, साइमन ने फ्रिज के पास कहा। लेकिन उसके बाद जब हम ये समझ जाएं कि कोई स्नाइपर वहां बाहर हमें क्यों गोलियां मार रहा है। फिर उसे कुछ याद आया। उसने फ्रिज खोला और एक शीशे की वोडके की बोतल निकाली जो अभी तक खुली नहीं थी, और उसे डाइनिंग टेबल पर रखी हुई चीजों के साथ रख दिया। रेड ने उसकी तरफ आंखों से सवाल किया। जख्म डिसइंफेक्ट करने के लिए, उसने वजाहत दी, या फिर हिम्मत बढ़ाने के लिए? हाँ, ओलिवर ने कहा। उसका हाथ उसके बैकपैक के निचले हिस्से से निकला, एक चमकदार चांदी के जिप्पो लाइटर को पकड़े हुए। उस पर इंग्रेविंग भी थी। शक है ये महंगा होगा। उसने भी वो लाइटर चीजों के ढेर में डाल दिया। यहाँ एक छोटा टूल बॉक्स है, रीना ने कहा। उसकी आवाज दबी दबी सी थी क्योंकि उसका सर दरवाजे के पास वाले क्लोजेट के अंदर था। शायद हमें टेप मेजर की जरूरत नहीं। उस वक्त तक नहीं जब तक हम फन के लिए आरवी की लंबाई नापना ना चाहें, जब तक हम यहाँ फंसे हुए हैं, साइमन ने कहा। वो 31 फुट है, रेड ने कहा। सिर्फ 30 नहीं, साइमन को तो मालूम होना चाहिए था क्योंकि उसी ने रेड को बताया था, और अब वो नंबर उसके जहन से निकल ही नहीं रहा था। रीना क्लोजेट से पीछे हटती है। उसके हाथों में एक छोटी हैमर, एक स्क्रू ड्राइवर और ग्रे डक्ट टेप का रोल था। वहाँ एक मॉप और डस्ट पेन और ब्रश भी है, उसने कहा, और नए आइटम्स भी कलेक्शन में शामिल कर दिए। ग्रेट। ओलिवर की नजरें इधर उधर घूमी, ऑर्थर को छोड़कर जिसके हाथ भरे हुए थे, और साइमन और रेड के दरमियान इधर उधर देखा उसने। साइमन, उसने कहा। अनलकी। शायद क्योंकि वो सबसे करीब था और क्योंकि सबको पता था कि उसने tequila पी थी। क्या तुम डस्ट पैन और ब्रश उठा के ग्लास साफ कर सकते हो? रियली? साइमन ने गुस्से से देखा। हम नहीं चाहते कि कोई काट ले अपने आप को, ओलिवर ने कहा, उसे क्लोजेट की तरफ ले जाते हुए। इस हरकत को एक हल्का सा बैक पैड बनाकर कवर किया। 2 मिनट लगेंगे बस, चलो। साइमन कुछ बड़बड़ाया, लेकिन रेड को कुछ और ही सुनाई दिया, शायद कुछ ऐसा जो दोहराने लायक नहीं था। उसने डस्ट पैन और ब्रश उठा लिया। एक लम्हे के लिए दोनों को अलग करने में उलझ गया, फिर झुककर शीशे के टुकड़ों को पैन में झाड़ू से झाड़ने लगा। टुकड़े चमक रहे थे जब वो हिल रहे थे। जरा अपने पैर हटाओ, साइमन ने कहा, मैडी के जूतों और उसके अब तक खुले सूटकेस के दरमियान से गुजरते हुए। ठीक है, ये काफी अच्छा है, ओलिवर ने कहा, उन तमाम चीजों को देखते हुए जो उन्होंने इकट्ठी की थी। रेड ने भी देखा। पेयर ऑफ सिजर्स, एक लाइटर, एक हेडलैम्प, एक फ्लैश लाइट, एक्स्ट्रा बैटरीज, एक हैमर, एक स्क्रू ड्राइवर, डक्ट टेप, स्कॉच टेप, वोडका और एक किचन नाइफ। हर चीज उसके जहन से निकल जाती जब वो अगले आइटम पर जाती, बिल्कुल उस मेमोरी गेम की तरह जो वो हमेशा हार जाती थी। क्या मैं इसे जगह पे रख दूं? ऑर्थर ने पूछा, मैट्रेस को और ज्यादा अपने बाहों में ऊपर उठाते हुए। हाँ, रखो, ओलिवर ने कहा। सब रास्ते से हट जाओ। ऑर्थर धीरे धीरे चला, मैट्रेस को लोगों और कॉर्नर के दरमियान से निकालते हुए। बाथरूम के दरवाजे का हैंडल उसकी शर्ट पकड़कर उसे पीछे खींचने की कोशिश कर रहा था। रीना ने उसको हैंडल से छुड़ा दिया और ऑर्थर ने शुक्रगुजार अंदाज में सर हिला दिया।
اس نے سائمن کو زمین پر دیکھ کر اپنا رخ آکورڈ طریقے سے بدلا، لیکن میٹرس کا پچھلا حصہ سائمن کے سر سے ٹکرایا اور سائمن نے پھر کچھ بولا، لیکن کسی نے سنا نہیں۔ یہ بس یہاں فٹ ہو جانا چاہیے، پیچھے کے کشنز کے اندر، اولیور نے کہا، میٹرس کا ایک سائڈ پکڑتے ہوئے، آرتھر کے ساتھ مل کر اسے بروکن ونڈو کے سامنے لگانے میں مدد کرتے ہوئے۔ دونوں نے اسے دھکیلا، صوفے کے بیک اور وال کے درمیان کے گیپ میں سلائڈ کیا تاکہ وہ اوور ہیڈ کبرڈز کے نیچے پھنس جائے۔ رکو، یہ دروازے کو بلاک کر رہا ہے، اولیور نے کہا، میٹرس کو اور اندر دھکیل کر اس کے ایک کنارے کو فرنٹ پیسنجر سیٹ کے ساتھ چپکا دیا۔ بس ہو گیا، اس نے کہا، اسے جھٹکا دے کر چیک کرتے ہوئے۔ یہ کافی اچھی طرح سے پھنس گیا ہے۔ وہ چاہے جتنا بھی اچھی طرح سے پھنس گیا ہو، کیا ایک میٹرس ایک پریسیڈنٹ رافائل کی بلٹ روک سکتا تھا؟ ریڈ کو یقین نہیں تھا، لیکن اب کم از کم وہ یہ دکھاوا تو کر سکتے تھے کہ وہ یہاں اندر سیف ہیں، ٹھنڈی ہوا کے بغیر جو ٹوٹے ہوئے ونڈو سے اندر آ رہی تھی۔ دکھاوا کرنا آدھا گیم تھا اور ریڈ کو پتا تھا اس کی زندگی اس پر ہی ڈیپینڈ کرتی تھی۔ ٹھیک ہے، ایک ونڈو کور ہو گئی، اولیور نے پیچھے ہٹ کر کہا۔ ابھی بھی ہمیں ڈرائیور سیٹ کے پاس والی ونڈو کو کور کرنا ہے، ریڈ۔ اس نے ریڈ کی طرف دیکھا۔ کیا تمہیں کوئی چیز ملی جسے ہم یوز کر سکیں؟ نہیں، ریڈ تھی وہ ایک اکیلی جو اس کام میں فیل ہوئی تھی۔ وہ نیچے اپنے بیکار سوٹ کیس کو گھورتی رہی، جس کے کنارے گھس رہے تھے۔ دھاگوں نے خود کو کھولنا شروع کر دیا تھا، جیسے وہ ٹوٹنا چاہتے ہوں، اور دیکھا جائے تو اسی نے اسے ایک آئیڈیا دیا۔ اگر یہ سوٹ کیس خود ٹوٹنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے، اسے ٹوٹنے دو۔ ہاں، اس نے کہا، اور سب سے زیادہ خود ہی حیران ہو گئی۔ میرا سوٹ کیس، ہم اسے سیدھا کر کے ونڈو پہ لگا سکتے ہیں، ویسے بھی ٹوٹ رہا ہے۔ اچھی سوچ ہے، رینا نے فوراً کہا، اولیور سے پہلے، اور ہم ڈکٹ ٹیپ سے اسے وہیں چپکا سکتے ہیں۔ اولیور نے نہیں کہا کہ یہ اچھا آئیڈیا ہے۔ ریڈ انتظار کرتی رہی، لیکن پھر اس نے ٹیبل سے نائف اٹھایا ہینڈل کی طرف سے۔ تم شروعات کرو، اس نے کہا جب ریڈ نے نائف لے لیا۔ لیکن یہ سامان پہلے سائڈ پہ رکھتے ہیں، تمہارا سارا خامخواہ کا سامان راستے میں نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اسے میرے سوٹ کیس میں رکھ سکتے ہیں، میڈی نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ مجھے یقین ہے کہ آ جائے گا، اس کے پاس زیادہ کچھ نہیں ہے۔ میڈی نے ریڈ کا سوٹ کیس اٹھایا اور اسے الٹا کر دیا۔ اندر کا سارا سامان اس کے اپنے ڈھنگ سے پیک کیے ہوئے سامان کے اوپر گر گیا۔ اس نے پھر سے ایک گہری سانس لی، لیکنگ شیمپو بوٹل کو نکالا اور پھر سب کچھ نیچے دبا کر زپ بند کر دیا۔ ریڈ نے دعا کی کہ آرتھر نے اس کے گول گول لپیٹے ہوئے انڈر ویئر نہ دیکھے ہوں۔ اسے یاد تھا کہ اس نے ایک پیر پیک کیا تھا جس پر یونیکارنز بنے ہوئے تھے، وہ سینٹا نے اسے اس کے آخری کرسمس پر دیے تھے۔ ریڈ نے سینٹا پہ 8 سال کی عمر کے بعد کبھی یقین نہیں کیا تھا، لیکن کینی فیملی میں رواج تھا کہ سینٹا ہر سال اگلی ساکس اور انڈر ویئر لاتا تھا، لیکن لگتا تھا سینٹا بھی اس کی ماں کے ساتھ ہی مر گیا تھا۔ اولی، کیا تم میرا بیگ اوپر رکھنے میں مدد کر سکتے ہو؟ میڈی نے پوچھا۔ صرف اس کی چھوٹی بہن اسے اولی کہہ کر بلا سکتی تھی، یہ بات ریڈ نے مشکل طریقے سے سیکھی تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، اس نے گرنٹ کرتے ہوئے کہا جب اس نے وہ ڈبل پیکڈ سوٹ کیس اٹھایا۔ آرتھر نے اوور ہیڈ کبرڈ کھولا جیسے ہی اولیور قریب آیا اور اس نے وہ بھاری بیگ اندر رکھنے میں مدد کی۔ سائمن اب بس آخری کام مکمل کر رہا تھا، صوفے سے ٹوٹے شیشے کے ٹکڑوں اور کرمز کو جھاڑ رہا تھا، دھیرے سے پیچھے ہٹ رہا تھا۔ اب فرش پوری طرح صاف ہو چکا تھا۔ وہ بھرا ہوا ڈسٹ بن اٹھا کر کچن میں لے جانے لگا۔ ریڈ نے ایک گہری سانس کھینچی جب اس کا پیر خود بخود کسی چیز میں اٹک گیا، لیکن اس کا ہاتھ پھر بھی ہلا نہیں۔ اس نے ٹریش کین والا کبرڈ کھولا اور ٹوٹے شیشے کو ڈسٹ بن سے اس میں گرا دیا۔ پین کو ایچ کے ساتھ ٹھوک کر وہ چمکتے ہوئے آخری ذرات بھی گرا دیے۔ چلو ریڈ، اولیور نے کہا، جو اب واپس آ چکا تھا۔ ریڈ کے اوپر کھڑا تھا جب وہ اپنے سوٹ کیس کے خالی اسٹرکچر کے پاس جھکی ہوئی تھی۔ اسے مکمل کرتے ہیں۔ ریڈ نے نائف کو مضبوطی سے پکڑا، اسے اپنے قریب والے کونے پہ رکھا۔ اس نے کوشش کی کہ لگیج ٹیگ کو نہ دیکھے جو ٹاپ پہ لٹک رہا تھا، لیکن اس کی نظر پھر بھی وہیں چلی گئی۔ چھوڑو نا، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس ٹیگ میں اس کی ماں نہیں تھی، ماں تو مر چکی تھی، اور انہیں کچھ چاہیے تھا جو ونڈو بلاک کر سکے۔ ریڈ کو بھی کسی کام کا بننا تھا جیسے باقی سب بن رہے تھے۔ اس نے نائف کا سریٹڈ ایج کونے پہ لگایا اور نیچے کی طرف کاٹنا شروع کیا۔ زپر، کپڑا اور نیچے کا کارڈ بورڈ سب چیر دیا۔ نائف نے مٹیریل کو اپنے دانتوں سے چبا دیا، کونے کو الگ کر دیا۔ ریڈ نے اگلے کونے پر شفٹ کیا۔ نائف کا ہینڈل اب اس کے ہاتھوں میں گرم محسوس ہو رہا تھا۔ ویسے بھی
اسے ریسورسز ورڈ اتنا فنی کیوں لگتا تھا؟ اسے تو سوچنا چاہیے تھا اس ریڈ ڈاٹ کے بارے میں جو باہر تھا اور جو شاید اسے دیکھ رہا تھا، انتظار کر رہا تھا۔ گلاس کے لیے اچھا کام کیا سائمن، اولیور نے کہا، تھوڑا لیٹ صحیح لیکن پھر بھی ویل ڈن۔ ایک اچھا لیڈر اپنی ٹیم کو موٹیویٹ کرتا ہے، ڈیلیگیشن، موٹیویشن۔ کیا اولیور ریڈ کو بھی گڈ جاب کہے گا جب وہ اپنی ماں کا پرانا سوٹ کیس ٹکڑوں میں بدل دے گی؟ ہو گیا، اس نے کہا پیچھے بیٹھتے ہوئے۔ آخری کونا بھی کاٹ دیا گیا تھا۔ سوٹ کیس کی سائڈز اب زمین پر بچھی ہوئی تھی، سیدھی، فلیٹ۔ ٹھیک ہے، اب اسے جگہ پر لگاؤ۔ بس یہی ویل ڈن ملا؟ اولیور لیوائے اتنا کھلا دل کا نہیں تھا اپنا اپروول دینے میں جتنا میڈی یا کیتھرین تھی۔ وہ تو ریڈ کو ہر چھوٹی بات پہ ویل ڈن کہتی تھی جو اس نے کمایا تھا۔ میں مدد کرتا ہوں، آرتھر نے کہا آگے بڑھتے ہوئے، ٹیبل سے ڈک ٹیپ اور سیزرز اٹھاتے ہوئے۔ 3 ریسورسز یوز ہو چکے تھے۔ اف، ریسورسز، پھر سے۔ کوئی اور لفظ سوچو نا۔ اسٹف، تھنگس، تھنگامابابس، جان۔ ریڈ کھڑی ہوئی، سوٹ کیس کے بچے کچھ حصوں کو اٹھایا اور فرنٹ ونڈو کی طرف چلی گئی، آرتھر سے کچھ قدم پیچھے۔ آرتھر نے کرٹن کا کونا تھوڑا سا کھینچ کر سائڈ کیا اور جھک کر ایک تیز نظر باہر ڈالی۔ صرف ایک ہی پین ٹوٹا ہے، آرتھر نے کہا، یہ والا۔ اس نے سامنے والے حصے کی طرف اشارہ کیا۔ کیا تم اسے پکڑو گی اور میں ٹیپ لگاتا ہوں؟ یہی تو اس نے کہا تھا، سائمن چیخا۔ سائمن بس کرو۔ ریئلی؟ میڈی نے کاٹ کر کہا۔ نہ وقت ہے نہ جگہ۔ اگر یہ آخری بات ہوگی جو میں مرنے سے پہلے سنوں گی تو خدا کی قسم میں… وہ دھمکی ادھوری چھوڑ گئی، ہوا میں لٹکی ہوئی۔ آرتھر کے چہرے پر ایک بار پھر سے لالی آ گئی تھی۔ اس نے اپنے گالوں پر ہاتھ پھیرا جیسے اس لالی کو مٹا سکتا ہو، جیسے چھپانا چاہتا ہو۔ اچھا تھا اگر وہ شرمندہ تھا، شاید اس نے اس کا یونیکارن والا انڈر ویئر دیکھ لیا تھا۔ ویسے بھی آرتھر نے خود کو بزی کر لیا، ڈک ٹیپ کا ایک لمبا ٹکڑا کھینچ کر الگ کیا، میڈی کے سیزر سے کاٹا۔ ریڈ نے اپنا سوٹ کیس جو اب فلیٹ ہو چکا تھا، کرٹن کے سامنے رکھ دیا، اس خالی کھڑکی کے اوپر جہاں سے باہر کے اندھیروں بھری خاموشی دکھ رہی تھی، وہی اندھیرا جہاں وہ ریڈ ڈاٹ چھپا تھا۔ آرتھر نے ڈرائیور سیٹ پر ایک گھٹنا رکھا اور سوٹ کیس کے اوپر ایج پر ٹیپ چپکا دیا، پھر اور ٹیپ کاٹا تاکہ اسے سیکیور کر سکے۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ اس نے پوچھا جب وہ اگلی سائڈ کی طرف موو کر رہا تھا۔ اس کا ہاتھ غلطی سے ریڈ کے ہاتھ کو چھو گیا۔ ریڈ کے ذہن میں چھوٹا سا فائر ورک چلا۔ کیا یہ اسٹوپڈ فکنگ فائر ورک؟ میڈی کو اس فائر ورک سے کہنا چاہیے تھا کہ یہ کوئی وقت اور جگہ نہیں ہے۔ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، ریڈ نے کہا، سیدھا آگے دیکھتے ہوئے، سوٹ کیس کے فیبرک کی ریشم جیسی بنتی ہوئی ڈیٹیلز میں کھو جاتے ہوئے، اوپر نیچے دائیں بائیں، تاکہ وہ نہ سوچے کہ آتھر کا چہرہ اس کے کتنے قریب تھا اس وقت۔ دونوں ڈرائیور سیٹ کے اوپر جھکے ہوئے تھے۔ میں نے یہ نہیں پوچھا تھا، آرتھر نے کہا۔ مجھے نہیں پتا، ریڈ نے جواب دیا، اس بار سچ بولتے ہوئے۔ کیا کسی کو ٹھیک فیل کرنا چاہیے جب کوئی اسے مارنے کی کوشش کر رہا ہو؟ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہوتا ہے۔ اور کسی طرح آرتھر کی آواز سے وہ ہارڈ سلیبلز غائب ہو گئے تھے، نرم ہو کر ایک سے دوسرے میں بہنے لگے۔ کوئی اور ہوتا تو اسے ممبلنگ کہتا، لیکن ریڈ کوئی اور نہیں تھی۔ آرتھر نے ڈک ٹیپ کا ایک اور لمبا ٹکڑا سوٹ کیس کے اوپر اور بچی ہوئی کھڑکی پر چپکایا، پھر اپنا ہاتھ جلدی سے کرٹن سے ہٹا کر آربی کے اندر لے آیا، واپس اس جگہ جہاں سب تھوڑا زیادہ محفوظ تھا۔ اچانک ایک آواز نے انہیں روک دیا، ٹوائلٹ فلش ہونے کی آواز۔ ریڈ نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اولیور باتھ روم کے دروازہ بند کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے سب لوگ یہاں آؤ، اولیور نے اونچی آواز میں کہا اور زور سے تالی بجائی۔ ریڈ جھجک گئی، کسی کو اسے کہنا چاہیے تھا کہ یہ تالی بجانا بند کرے۔ چلو جاؤ، آرتھر نے اسے کہا۔ کیا اس نے ریڈ کا جھجکنا نوٹس کر لیا تھا؟ جب تک اس نے وہ فائر ورک نہیں دیکھا تھا سب ٹھیک تھا۔ آرتھر نے اپنا ہاتھ سوٹ کیس پر رکھ دیا، اس کا باقی وزن اپنے اوپر لے لیا اور ٹیپ کے لاسٹ پیسز کے ساتھ تیار کھڑا تھا۔ شکریہ، ریڈ نے کہا، پیچھے ہٹی، سیزرز اور ڈک ٹیپ کا رول اٹھایا اور ڈائننگ ٹیبل کی طرف چلی گئی۔ کسی اور نے پہلے سے ہی نائف واپس رکھ دیا تھا۔ میڈی ریفریجریٹر کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑی تھی اور ریڈ اس کے پاس جا کر اسی کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑی ہو گئی۔ لگتا ہے آرتھر ونڈو کا کام بس مکمل کر چکا ہے، اولیور نے کہا، اسی وقت جب آرتھر نے ہاتھوں کو اپنی جینز کے فرنٹ پر پہنچا اور ان کی طرف آیا۔ اب وہ 6 لوگ اس چھوٹے سے کچن میں اکٹھے تھے، یا اس کے ارد گرد۔ ٹھیک ہے، اب جب ہم نے آر وی کو سیکیور کر لیا ہے،
ओलिवर ने बात जारी रखी। हालांकि कितना सिक्योर था ये तो कोई नहीं कह सकता था। राइफल के मुकाबले में क्या ही सेफ्टी थी। अब वो बाहर नहीं देख सकते थे। आरबी उनकी अपनी छोटी सी दुनिया बन गई थी। लेकिन गोली किसी भी दीवार में घुसकर किसी भी इंसान के अंदर से निकलकर दूसरी तरफ जा सकती थी, उनकी चीखने से पहले ही। ये रेड के हिसाब से सेफ बिल्कुल नहीं था। अब हमें सोचना होगा कि प्लान क्या है। प्लान? मैडी ने पूछा। हाँ, ऐसा प्लान था कि हम सब यहाँ से निकल सकें जिंदा। उसने एक लफ्ज और जोड़कर बोला, और उसी एक लफ्ज ने माहौल को भारी कर दिया। रेड के कानों में हल्की सी बस गूंजने लगी। वही पुरानी आदत, जब वो इमेजिन करती थी कि अनअलाइव होना कैसा होता है। रीना ने गला साफ किया और रेड शुक्रगुजार थी उस इंटरप्शन के लिए। देखो, सुनो, रीना ने कहा अपने फोन पर टाइम चेक करते हुए। तकरीबन 25 मिनट हो चुके हैं जब से उसने आखिरी बार आरबी पे फायर किया था। शायद, मुझे नहीं पता, शायद वो चला गया हो। उसकी आवाज की टोन चेंज हो गई और सवाल में बदल गई। क्या मतलब, तुम समझती हो कि वो बोर हो गया हो और घर चला गया अपना काम करने? साइमन ने कहा। हो सकता है, रीना ने हल्के से कहा। या हो सकता है कि वो इंतजार कर रहा हो, मैडी ने कहा। किस चीज का इंतजार? रीना ने उससे पूछा। कि हम समझे वो चला गया है और हम दरवाजा खोलकर बाहर निकल आए, सीधा उसके क्रॉस हेयर्स में, उसने जवाब दिया। वैलिड बात है, ओलिवर ने कहा, और रेड को समझ नहीं आया कि वो किसकी साइड ले रहा था जब तक वो रीना के करीब नहीं आया। हमें कैसे पता चलेगा कि वो अभी भी बाहर ही है? वो उनमें से किसी एक को बाहर भेजने का तो नहीं सोच रहा? और अगर भेजता तो क्या रेड, ऑर्थर या साइमन में से किसी को बोलेगा, जो आसानी से कुर्बान किए जा सकते हों? मैं तो नहीं जाने वाला चेक करने, साइमन ने फौरन कह दिया। शायद उसने भी यही सोचा हो। शायद अभी तक उसे ग्लास साफ करने का गुस्सा था। रेड के कानों में फिर से वही फिजिंग सी आवाज गूंजने लगी। क्या किसी और को भी सुनाई दे रही थी? देखो, बात ऐसी है, ओलिवर ने कहा। आरवी कहीं नहीं जा रही। हम किसी को बुला नहीं सकते। तो अगर हमें यहाँ से निकलना है तो आरवी को छोड़कर ही जाना पड़ेगा। और रीना की बात भी सही है। काफी वक्त हो गया है उसके आखिरी शॉट को। हो सकता है वो चला गया हो। लेकिन अगर उसको चले ही जाना था, मैडी ने कहा, तो फिर उसने सब टायर्स और गैस टैंक क्यों शूट किए? हमें यहाँ फंसाने के लिए? सिर्फ इसलिए कि फिर बाद में चला जाए? इस बात का किसी के पास जवाब नहीं था। एक पल के लिए कोई कुछ नहीं बोला। हर कोई दूसरे की तरफ देखता रहा। रेड अपनी पॉकेट में कुछ घुमाती रही। साइमन छत को घूरता रहा। फिर एक आवाज ने खामोशी को तोड़ दिया। हेलो। रेड ने सर उठाया, पहले साइमन की तरफ देखा, फिर आर्थर की तरफ। क्या इनमें से किसी ने बोला था? आवाज अजीब थी, मेटालिक और म्यूटेड। लेकिन नहीं, वो दोनों भी इधर उधर देख रहे थे, स्पीकर को ढूंढ रहे थे। आर्थर की नजर रेड से मिली और रेड ने सर हिला दिया। वो नहीं थी। क्या किसी ने अभी? रीना ने शुरू किया। ओलिवर ने उसे श्श किया, उंगली होठों के पास लाकर। लेकिन मैं, साइमन ने कुछ कहना चाहा। चुप रहो, ओलिवर चिल्ला पड़ा, दोनों हाथ उठाए खामोशी बनाए रखने के लिए। लेकिन खामोशी नहीं थी। वही खाली फिजिंग सी आवाज फिर से रेड के कानों में चल रही थी। अचानक से क्लिक सुनाई दिया, और फिर हेलो। वो आवाज फिर सुनाई दी, गहरी, बेजान, जैसे किसी इंसान की नहीं बल्कि किसी मशीन की हो। मैडी ने जोर से सांस लेकर हिचकी ली, लेकिन ओलिवर ने फौरन उसके बाजू पर हाथ मारकर उसे चुप रहने का इशारा दिया, और बाकियों को भी चुप रहने का इशारा दिया। हेलो। फिर से वही आवाज, लेकिन अब भी कोई नहीं था जो उसे क्लेम करे। रेड ने पीछे देखा, हर कोने पर नजर डाली। वो आवाज आरवी के फ्रंट से आ रही थी, और वही फिजिंग साउंड भी, जिससे रेड ने समझा था कि शायद उसका वहम है। अब कंफर्म हो गया, ये असली था। हेलो, आवाज ने फिर कहा। यहाँ आओ।